बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अली अबरार। आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ की ख़ुसूसी नशरियात बाख़बर पाकिस्तान। आज का दिन जो कि मंसूब है इंसानियत के दिन से, हर दिन मना दिया गया है। मदर्स डे, फादर्स डे, ब्रदर डे, सिस्टर डे, इंसानियत का दिन है आज। अगर हम हर रोज़ इंसानियत की बात करके उसके ऊपर अमल दरामद करें तो दिन बनाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। इंसानियत खो चुकी है, इंसानियत मर चुकी है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर इंसानियत दम तोड़ चुकी है। नफ्सा नफ्सी का आलम है, भाई भाई का नहीं है। पड़ोसियों की अगर बात की जाए तो पहले वक्तों में एक बड़ा अच्छा माहौल था कि अगर आपके घर में कुछ भी बनता था तो वहाँ से कटोरी में बन के साथ वाले घर में जाया करता था, और वहाँ से नाज़रीन किराम कटोरी खाली नहीं आती थी। वहाँ से कटोरी में सालन डाल दिया आपके घर से जो बन के गया, जो उस घर में बना हुआ है, वो आपको उसी कटोरी में वापस दिया जाता था। लेकिन आजकल क्या हो गया है, इंसानियत की अगर बात की जाए तो आजकल ये हो गया है कि अगर मैंने अपने पड़ोसियों को कुछ भेजा है तो पहली बात है वो लेंगे ही नहीं। अगर वो ले भी लेंगे, खुदा ना ख्वास्ता अगर किसी का इंतकाल हो जाए या कोई बीमार हो जाए या कोई भी ऐसी नाखुशगवार वाक़या हो जाए तो वो क्या कहेंगे कि हमें कुछ मिला के दे दिया, हमसे जेलस होते हैं। तो ये क्या है? ये इंसानियत नहीं है। पहले वक्तों में अगर हम 20 साल पहले की बात करें तो पाकिस्तान का माहौल ऐसा नहीं था, लेकिन अब जो कि सोशल मीडिया का दौर है तो हम एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं। इंसानियत दूर होती जा रही है, इंसानियत अब हमें नहीं रही है। अगर छोटी बच्चियों की बात की जाए, मदरसों की बात की जाए, स्कूल कॉलेज की बात की जाए, तो गली मोहल्ले की बात की जाए तो वहाँ पर भी हमारे बच्चे महफूज नहीं हैं। बच्चों के साथ ज़्यादती का वाक़या देखने को मिलता है। बहनें भाइयों से, माँ बाप की बात की जाए, बाप बेटियों से वो रिश्ते कायम कर चुके हैं कि जिनको ऑनियर बताना मेरे लिए नाकाबिले कबूल होगा। नाज़रीन किराम, आज हम बात कर रहे हैं इंसानियत की। इंसानियत दम तोड़ चुकी है, इंसानियत की बात हम कर रहे हैं। तो अगर एक तरफ इंसानियत को रख दिया जाए तो रिसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा भाईचारगी की बात की, इंसानियत की बात की। कभी भी सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई भी बदतमीज़ी करता, नाउज़ बिल्लाह, या कोई ऐसे नागवार माहौल में कोई बात भी हो जाती तो सरकार ने हमेशा मुआफ़ किया। अगर कचरा फेंकने वाली की बात की जाए कि वो सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जब गुज़रते तो वो तौहीन करती, लेकिन एक दिन वो बीमार हो गई तो सरकार ने दरियाफ़्त किया कि वो औरत जो यहाँ पर अक्सर मुझे नज़र आती थी, तो लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह, वो तो आपके साथ नाउज़ बिल्लाह बहुत नाखुश थी, वो आपके साथ बदतमीज़ी करती, आपकी तौहीन करती, और आज आप उसके हवाले से बात कर रहे हैं। तो वो तो बीमार है, अपने घर में है। तो सरकार को ये बात जो है वो नागवार गुजरी और चले उस औरत के घर और जाके दस्तक देते हैं। जैसे ही वो औरत देखती है कि मुसलमानों के नबी मेरे दरवाज़े पर हैं, उसे लगा कि शायद वो उसे डांटेंगे या उसे बुरा भला कहेंगे या उसे कहेंगे कि देखो तुम मेरे साथ ऐसी हरकतें करती थी तो आज तुम बीमार होगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। रिसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तबीयत दरियाफ़्त की। इसकी आंखों से आंसू आए। इसने कहा कि मैं नाउज़ बिल्लाह के जिनके साथ ये सब किया करती थी, उनको गलत कहा करती थी, मुसलमानों के नबी आज मेरी खैरियत दरियाफ़्त करने आए तो वो ईमान ले आई। ये है इंसानियत का सबक। अगर हम इंसानियत की बात करते हैं तो अपने भाइयों को देखिए, अपनी बहनों को देखिए, पड़ोसियों को देखिए, कोई भूखा तो नहीं। नाज़रीन किराम, इंसानियत की बात तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन भारत में इंडिया की बात करते हैं, जो इंडिया हमेशा ही पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाता है। एक नाखुशगवार वाक़या भारत में कलकत्ता में पेश आया कि जहाँ पर एक लड़की के साथ 10 से ज़ायद लोगों ने ज़्यादती का निशाना बनाया, और वो हमारी बहन, क्योंकि रिश्ता कोई भी हो, मुसलमान हैं, हम हमेशा मोहब्बत की बात करते हैं, हम अमन की बात करते हैं, और ज़्यादती कहीं भी हो मुसलमान सबसे पहले खड़ा होता है। हम उस बहन बेटी की जो इज़्ज़त को पमाल किया उसकी सख्त अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। K21 न्यूज़ की बाखबर पाकिस्तान की पूरी टीम मज़म्मत करती है कि उस
عورت کے ساتھ جو ہوا، اور آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پہ نمبر ملاحظہ کر رہے ہیں، انسانیت کی بات ہو رہی ہے، آپ کال کر کے بات کر سکتے ہیں انسانیت کے حوالے سے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، یہ قوم کہاں جا رہی ہے۔ مسلمان محبت بھائی چارگی کا جو بول بالا دیتے ہیں، آج وہ انسانیت کی بات کر کے بھی انسانیت پہ عمل درآمد کیوں نہیں کرتے؟ لائیو کال کر سکتے ہیں، آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں، آپ کے دل میں ہے کوئی بھی بات، اگر ٹاپک آپ کے سامنے ہے۔ شاہ عبداللطیف بٹائی کا کل عرس ہے آج، کیونکہ پیر کا دن ہے، میرے ہفتہ اتوار اور پیر میرا پروگرام ہوتا ہے، مجھے آج ان تمام ٹاپک پہ بات کرنی ہے کہ جو پاکستان میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ایشو کی بات کی جائے، کراچی کی اسٹریٹ کرائم کی بات کی جائے تو کبھی کم ہو رہا ہے، کبھی زیادہ ہو رہی ہے اسٹریٹ کرائم۔ کرنگی لانڈی گلشن اقبال کی بات کی جائے، لیاری کی بات کی جائے، کھرادار کی بات کی جائے، ناز آباد کی بات کی جائے، تو وہاں پر پولیس نے کسی حد تک اسٹریٹ کرائم کو قابو تو کیا، پولیس مقابلے بھی کیے، 2 ڈاکوؤں کو گرفتار بھی کیا گیا پولیس مقابلہ کر کے۔ سعود آباد تھانے کی حدود میں ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا، محمود آباد میں ایک واقعہ پیش آیا جہاں پر پولیس کی بروقت کارروائی سے 2 ملزم جو ہے وہ گرفتار ہوئے۔ اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں کمی تو واقع ہوئی ہے، لیکن غربت کی اگر بات کی جائے تو بجلی کے بلوں میں پنجاب حکومت نے کمی کر دی۔ یہ بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کا کہ پنجاب حکومت نے اپنے صارفین کو 14 روپے کا ریلیف دے دیا۔ بھائی سندھ کی عوام کیا کرے گی؟ پاکستان کی عوام اب سندھ کے اوپر نظریں جمائے بیٹھے ہیں۔ جماعت اسلامی نے دھرنا دیا اور کافی حد تک ان کا دھرنا کامیابی کی جانب گامزن بھی تھا کہ ایک دم دھرنا ختم ہوتا ہے، اور جیسے ہی دھرنا ختم ہوا تو 2 روپے 92 پیسے بڑھا دیا گیا۔ تو یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے، عوام پوچھنا چاہتی ہے کہ ایسا کیا ہوا کہ آپ نے دھرنا ختم تو کیا لیکن بجائے ریلیف کے آپ نے 2 روپے مزید بڑھا دیے۔ یہ بھی آج کا اس ٹاپک کا حصہ ہے، اور پنجاب حکومت نے 14 روپے کمی کر کے اعلان کر دیا، پنجاب کے لوگوں کو ریلیف مل گیا، بہت بڑا ریلیف ہے۔ اور سندھ حکومت کو بھی چاہیے کہ سندھ کی عوام کے لیے آواز بلند کریں۔ آپ کو بہت چاہتی ہے سندھ کی عوام، آپ کو ووٹ دے کے ہم نے اقتدار میں بٹھایا، ایوانوں میں بٹھایا، اب عوام کس کے پاس جائے گی؟ کیا ہم کراچی والے پنجاب کا رخ کریں گے؟ تو ایسا نہیں ہو سکے گا۔ اب اگر بات کی جائے ایم کیو ایم پاکستان کی تو مصطفیٰ کمال نے اس پہ آواز بلند کی ہے کہ اگر آپ نے پنجاب کو ہی ریلیف دینا ہے تو آپ وزیر اعظم پاکستان ہیں، آپ نے تمام ہی صوبوں کو دیکھنا ہے، نہ کہ صرف پنجاب کو۔ تو مریم نواز کا جو بیان آیا، انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے پاس سے یہ جو عوام کو ریلیف دیا ہے 14 روپے کا، وہ اپنے پاس سے دیا ہے۔ آپ سندھ حکومت میں ہیں، آپ اپنی حکومت سے بات کیجئے اور سندھ حکومت بھی ایسی کوئی حکمت عملی کرے اور عوام کو ریلیف دے۔ یہ بحث و مباحثہ چل رہا ہے لیکن پس غریب عوام رہی ہے۔ خودکشی کے واقعات نمودار ہوں گے۔ غربت سے جب عوام ستائی جائے گی تو وہ کیا کرے گی؟ جب بجلی کے بلوں میں اضافہ کر دیا جائے گا، جب پانی بجلی گیس آپ کو مہیا نہیں ہوگی تو کیا کرے گی عوام؟ یہ وہ پاکستان ہے جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا۔ آج ناظرین کرام ان تمام موضوعات پہ ہم بات کریں گے، لیکن وہ ناخوشگوار واقعہ جو بھارت میں کلکتہ میں پیش آیا اس لیڈیز کے ساتھ جو ہماری بہن ہے، میں بتا نہیں سکتا، ایسے کئی واقعے پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں، لیکن ادھر تو انتہا کر دی، انسانیت کی پامالی کر دی۔ سوچا تک نہیں کہ ان کی بھی بہنیں ہوں گی، ان کو اس بچی کی چیخیں بھی نہ سنائی دی گئیں اور ظلم کی انتہا کر دی۔ پروردگار ایسے لوگوں کو نیست و نابود کریں گے۔ پاکستان میں بھی ہم رہتے ہوئے بھارت کی اس بیٹی کے لیے احتجاج کر رہے ہیں کہ پروردگار عالم اس بیٹی کو صبر دے، ان کے والدین کو صبر دیں اور ان ظالموں کو قرار واقع سزا دی جائے۔ ناظرین کرام وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، جب ہم وقفے سے واپس آئیں گے تو، لیکن وقفے پہ جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ کراچی کی عوام مجھ سے بات کرے، آپ انسانیت کی بات کریں، آپ کراچی کی بات کریں۔ شاہ عبداللطیف بٹائی کے عرس کی کل جوش و خروش سے تقریب کا آغاز بھی کر دیا گیا۔ مجھے آج جوائن کیا ہے، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ہمیشہ ہی آپ نے میری ٹرانسمیشن میں ان کو دیکھا
کیونکہ جب کبھی بھی کراچی کی بات ہوئی ہے، پاکستان کی بات ہوئی ہے یا حق کی بات ہوئی ہے تو علامہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا. آج بھی ہمارے درمیان موجود ہیں، سرمایہ اہل سنت ہیں جناب علامہ شوکت حسین سیالوی صاحب. السلام علیکم علامہ صاحب. علامہ صاحب کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ علامہ صاحب سے گفتگو کا آغاز کریں گے لیکن وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.